बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपने मेरे थंबनेल पे देखा होगा क्या होगा, नवाज के इस्तकबाल पर फतवे आ गए। फतवे दो किस्म के आए हैं जी। एक जगह पे दिए जा रहे हैं जी, जन्नत के टिकट दिए जा रहे हैं। इससे पहले जी जो हो रहा था वो गल सिर्फ बिरयानी पे थी या होंडा 125 पे थी। उसके बाद जी बात अब आ गई है जन्नत के टिकट पे। जो नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए जाएगा वो सीधा जन्नत में जाएगा। मैं इसको जन्नत का सर्टिफिकेट देता हूँ। हल्का NA 113 के साबका MNA चौधरी असद रहमान का मीटिंग से कार्य मीटिंग उन्होंने की है से खिताब करते हुए अल्लाह माफ फरमाए जी कि उन्होंने ये कहा है जी कि यहाँ पे जो बैठे हुए हैं वो तो जनती हैं ही हैं, और जो लाहौर 21 अप्रैल को 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ को लेने जाएंगे उनको जन्नत का सर्टिफिकेट में देता हूँ। ये इनकी एक वीडियो है, जरा वो चेक कीजिएगा, फिर बात करते हैं। आ गया तो कुछ लोग फिर ऐसे इकट्ठे हो गए जैसे इकट्ठे हो गए। तो मैंने उन्हें कहा, मैं वो सारी तफसील में नहीं जाना चाहता, मैंने कहा जी अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि यहाँ जितने लोग इकट्ठे हैं, वो उस नवाज शरीफ के साथ मीटिंग थी लाहौर में, जब वो नवाज शरीफ साहब बड़े मुश्किल में थे, तो मैंने कहा जी अल्लाह ताला ने फरिश्तों को कहा है कि जो जो यहाँ पर ये बैठे हैं इन सब के नाम लिख दो, ये बगैर हिसाब के जन्नत में जाएंगे। अब जितने आप आ गए वो तो जन्नत में जाएंगे, लेकिन मैं जन्नत का वो ये देते हैं ना, आले रसूल ये देते हैं ना सर्टिफिकेट की, ये जन्नती है। तो मैं आपको सर्टिफिकेट देता हूं कि जो यहां आ गए हैं वो तो जाएंगे ही, जो लाहौर जाएंगे किस मार्च को, वो भी इंशाल्लाह सीधे जन्नत में जाएंगे। ये हैं जी साहब, इन हजरात साहब, इनकी एज देख लें। ये 1993 में मेरे ख्याल में ये इलेक्टेबल हैं। 1993 में नून लीग में आए थे और उससे वक्त से लेके 2018 तक ये MNA रहे हैं जी, हल्का 113 से। और इन साहब ने ये बात फरमाई है, इसका जो फैसला आप खुद ही करें। बहुत कुछ कहने का दिल कर रहा है, पर चलें इस मरतबा मौका मैं आप लोगों को देता हूँ। बताएं इनको, इन जैसे हजरात के लिए कमेंट्स में जरा कमेंट करके बताएं कि क्या कहना चाहिए। दूसरी तरफ जी एक मौलाना साहब हैं, उन्होंने भी इनके खिलाफ एक बात फतवा दे दिया है, वो भी जरा सुन लें वो क्या फरमा रहे हैं। मैं आपके इस क्लिप के जवाब में ये कह रहा हूं कि मीनारे पाकिस्तान जाने वाले सीधे जहन्नम में जाएंगे इंशाल्लाह। जन्नत में तो बड़ी दूर की बात है, जन्नत की तो खुशबू भी नहीं सूंघेंगे। जा किस लिए रहे हैं? एक झूठे के लिए जा रहे हैं, एक चोर के लिए जा रहे हैं, एक डाकू के लिए जा रहे हैं, जो मुल्क लूट के चला गया है उसके लिए जा रहे हैं। और जहां झूठ पे झूठ बोला जाएगा वहां जा रहे हैं। ऐसी मजलिस में जा रहे हैं जैसी मजलिसों के बारे में फरमाया गया लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, अल्लाह की लानत है झूठों पर। सारे फरिश्तों की भी लानत है, सारे इंसानों की भी लानत है झूठों। अल्लाह की लानत है झूठों पर जी, फरिश्तों की लानत है। अब इन्होंने भी फतवा दे दिया है, नवाज शरीफ साहब झूठे हैं सच्चे हैं, इसका भी फैसला आप खुद कीजिएगा, कमेंट्स में बता दीजिएगा जी। इनके बारे में भी कहने का कुछ दिल कर रहा है, लेकिन मैं इस दफ़ा कुछ नहीं कहूँगा। इस दफ़ा आप लोगों के कमेंट का इंतजार रहेगा। देखते हैं जी आप लोग क्या कहते हैं इन हज़रात के बारे में जो इस तरह की बातें फरमा रहे हैं। दोनों फतवे आपने सुन लिए हैं, पता लग जाएगा कि आप लोगों का क्या इस दोनों फतवों के बारे में तसुरात हैं जी, वो भी बता दीजिएगा। उसके अलावा जी ये फ़ारूक हबीब साहब ने जी ये 2 दिन पहले इस्तेकाम पार्टी में चले गए थे। उसके बाद जी आसमा शराजी साहब फरमाती हैं कि फ़ारूक हबीब जैसा कारकुन जब अल्लाह ताला का इज़हार करे तो समझ लें कि नज़रिया अपनी मौत आप मार गया। इन साहिबा को कोई पूछे कौन सा नज़रिया मर गया? वो नज़रिया मर गया जो जेल में भी बैठ के 5 साल 10 साल के 12 साल के बच्चे भी अब उसकी ज़ुबान बोल रहे हैं, पोस्टरों को पे काली स्याही फेंक रहे हैं, उन पोस्टरों को फाड़ रहे हैं। उसका नज़रिया मर गया है कि पिछले साल इलेक्शन अभी होने थे, इस साल की मई में इलेक्शन होने थे, 2 सुबह में वो इलेक्शन नहीं करवाए गए। उसके इस नज़रिए की वजह से कि कहीं वो जीत के दोबारा ना आ जाए। 11 असेंबलियाँ सूबाई कौमी असेंबली टूटी थी, नवंबर में इलेक्शन होने थे, अक्टूबर या नवंबर में इलेक्शन होने थे, वो नहीं हुए। उसका नज़रिया मर गया। कौन सा नज़रिया मर गया? हर तरफ से तो उसको आपने डुबोने की कोशिश की, तोशा खाना का इल्ज़ाम आपने उस पर लगाने की कोशिश की, उसकी बेटी नजायज़ बेटी का इल्ज़ाम आपने उस पर लगाने की कोशिश की, साइफर का केस आप उस पर लगा रहे हो। हर किस्म के झूठे सच्चे गवाह लोगों को ब्लैकमेल करके उसको लाया जा रहा है, उसके खिलाफ गवाही बनाई जा रही है। 164 के तहत आप बयान लिए जा रहे हैं लोगों को ब्लैकमेल करके 2-2 4-4 माह गैप करने के बाद, और उसके बाद आप फिर भी कह रही हो
کہ اس کا بیانیہ ختم ہو گیا. بیانیہ تو پھر اس بندے کا ہے جو لندن سے گیا, ایک لوکل فلائٹ میں گیا, اور وہاں سے اب ایک چارٹر کر کے آ رہا ہے. وہ چارٹر کس نے دیا وہ سب کو پتا ہے, اور اس میں 150 بندہ آ رہا ہے جس میں اس کے اپنے من پسند قسم کے یوٹیوبر اور صافی بیٹھے ہوئے ہیں, آپ جیسے لوگ اور آپ جیسے حاجن جو جھوٹ تو بولتے نہیں ہیں, اور نہ ہی ہم کہتے ہیں کہ آپ نے کبھی جھوٹ بولا ہے, وہ دنیا کو پتہ ہے. اور آپ لوگ بتا رہے ہو آپ کہ نواز شریف آ رہے ہیں, نواز شریف کا آپ نظریہ ایک بنا کے پیش کر رہے ہو, اور عمران خان کے نظریے کو مار رہے ہو آپ لوگ. اب آپ لوگ ہی بتاؤ کہ وہ نظریہ زندہ ہے. یہ ایک تصویر نظر آ رہی ہے آپ کی ہوگی جس میں آپ کو انوار اللہ کاکڑ صاحب نظر آ رہے ہوں گے سب سے آخری لائن میں. اس کے بعد شہباز شریف صاحب جو ہمارے ایکس وزیر اعظم ہیں وہ بھی آپ کو نظر آ رہے ہوں گے, اور عمران خان صاحب جو ہمارے ایکس وزیر اعظم ہیں وہ بھی نظر آ رہے ہوں گے. انوار اللہ کاکڑ صاحب ابھی یہ چائنا میں ہو رہی ہے کانفرنس ہو رہی ہے, وہاں پہ گئے ہوئے تھے, سب سے آخری لائن میں کھڑا کیا ہوا ہے. اور یہ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ اگلی لائن میں دیکھیں پیوٹن بھی کھڑا ہوا ہے, شی جن پنگ بھی کھڑے ہوئے ہیں, چائنا کے جو صدر ہیں وہ بھی, اور اس کے علاوہ اور بھی صدور کھڑے ہوئے ہیں. اور ان کو کون سی جگہ دی گئی ہوئی ہے جو ان کی جگہ بنتی تھی. اور اس کے علاوہ شہباز شریف صاحب بھی گئے ہوئے تھے, وہ بھی کانفرنس میں گئے ہوئے تھے, وہ دیکھیں کس جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں. اور یہ بھی کھڑا ہوا ہے عمران خان پیوٹن کے ساتھ, آپ نے دیکھ رہے ہوں گے شی جن پنگ بھی کھڑے ہوئے ہیں ان کی اسی لائن میں جہاں پہ عمران خان کھڑا ہوا ہے. یہ وہ نظریہ ہے جو نظریہ عمران خان نے اس پاکستانی عوام کو دیا تھا, خودداری کا, بہادری کا, بھوکے رہ لو لیکن کسی کی غلامی نہیں قبول کرنی. یہ وہ نظریہ تھا جو بھی قائم ہے, اور 80% سے اوپر لوگ ابھی بھی اس نظریے پہ عمران خان کے ساتھ چل رہے ہیں. یا آپ لوگوں کی مرضی ہے اس نظریے کو مانے نہ مانے, اس کو آپ نے کیسے لینا ہے یہ آپ لوگوں پر ہے. اور اس کے علاوہ جی پشاور ہائی کورٹ میں یہ ایک اور ٹکر آپ کے اسکرین پہ چل رہا ہے, آپ دیکھیے گا کہ پشاور ہائی کورٹ نے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ امینڈمنٹ کا نوٹس لے لیا ہے. حالانکہ یہ نوٹس لینا چاہیے تھا سپریم کورٹ کو, ہائی کورٹ اسلام آباد کو, باقی کسی نے لیا نہیں ہے, اور انہوں نے لے لیا جی آرمی ایکٹ امینڈمنٹ کا نوٹس لے لیا ہے کہ جب صدر مملکت نے سائن ہی نہیں کیے تو یہ قانون کیسے بنا سکتے. منسٹری آف لا اور منسٹری آف ڈیفینس اور چیئرمین سینٹ سے جواب طلب کر لیا گیا ہے. چیئرمین جو اس وقت تھے چیئرمین سینٹ تھے سجرانی صاحب, وہ اس وقت قائم مقام صدر بنے ہوئے تھے, خیر سے اب جواب طلب کر لیا. ایسے دلیر ماؤں کے دلیر بچے اس پاکستان میں خیر ابھی بھی ہیں الحمدللہ ماشاءاللہ. دیکھیں جی اب اس پہ کیا آتا ہے, کیا ہوگا تو کچھ بھی نہیں, کیونکہ ایسی عدالتوں کے فیصلوں کو جو فیصلے ان کے حق میں نہ ہوں یا ان کے مخالف ہوں ان کو تو ویسے بھی ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا جاتا ہے. اب دیکھیں جی اگر جس طرح نواز شریف صاحب کو ابھی عطا تعالیٰ صاحب نے آ کر انہوں نے پٹیشن دائر کی اور ان کی ضمانت کے لیے شخصی ضمانت ابھی ہو جائے گی. حالانکہ یہ کہہ رہے ہیں پریزیڈنٹ سیٹ ہوئی تھی شجید محمد اور دوسرے لوگوں کی مثال دے رہے تھے, حالانکہ شجید محمد اور باقی جن کی مثالیں یہ دے رہے تھے یہ وہ ملزم تھے. یہ مجرم میں 50 روپے کے اسٹمپ پیپر پہ ایک بندہ ان کو ضمانت دے کے 4 ہفتوں کے لیے بھیجا گیا تھا, اور یہ 4 سال کے بعد منہ دکھانے آ رہے ہیں. حالانکہ ان کا بس چلے تو یقین مانیں یہ اندر سے ایئرپورٹ سے جا کے ان کو اپنے تھیلیوں میں بچھا کے وہاں پہ رن وے پہ ان کو لے کے آئیں, اور وہاں سے باہر لے کے آئیں, اور پھر باہر لے کے ایئرپورٹ پہ ہیلی کاپٹر پہ بٹھا کے میرے پاکستان لے کے جائیں. وہاں پہ جلسہ جب ختم ہو تو وہاں سے بٹھا کے واپس ہیلی کاپٹر پہ بٹھا کے پورے پاکستان کا چکر لگا کر ان کو رائے بینڈ چھوڑ کے آئیں. لیکن ہمارا یہ پاکستان ہے. اور دوسری طرف بات کریں اسرائیل میں اسرائیل جو ظلم کر رہا ہے فلسطینیوں پہ, ابھی کل بھی ہزاروں کی تعداد میں ایک ہفتال پہ بمباری کر کے آپ نے حاملہ مائیں, بچے, بزرگ, نرسیں, ڈاکٹر, جوان سب کو آپ نے شہید کر دیا. اور وہاں پہ پانی, خوراک, میڈیسن سب کچھ بند ہو چکی ہے. اور آج پاکستان امریکہ کے جو صدر ہے جو بائیڈن وہ وہاں پہ پہنچ چکا ہے, وہاں پہ پہنچ کے اسرائیل کے وزیر اعظم کو آپ سپورٹ دے رہے ہو, کس چیز کی سپورٹ دے رہے ہو کہ یہاں پہ بیٹھ کے آپ اور بے گناہوں کو آپ ماریں. اگر آپ کا حماس کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے, حماس کے ساتھ آپ کی لڑائی ہے, تو حماس کے ساتھ آپ لڑو نا. کم سے کم آپ بے گناہ فلسطینی بچوں کا کیا قصور ہے, فلسطینی ان حاملہ عورتوں کا کیا قصور ہے, فلسطینی ان بزرگوں کا کیا قصور ہے, فلسطینی ڈاکٹر اور انجینئر ان کا کیا قصور ہے جن کو آپ ماری, ان کو 41 کلومیٹر کا ایریا دیا ہوا ہے. خدا را ان پہ رحم کریں. خیر ہمارے اللہ تعالیٰ فلسطین پہ رحم فرمائے, اپنا اور اپنوں کا کیا کیا پاکستان